بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. یہ ایک سوال ہے، اگر نماز کے آخر میں یعنی سلام پھیرنے سے پہلے وضو ٹوٹ جائے تو کیا نماز دوبارہ ادا کرنی ہوگی؟ جی ہاں، نماز کے آخر میں تسلیم سے پہلے اگر کسی کا وضو ٹوٹ گیا تو اس شخص کو نماز دوبارہ ادا کرنی ہوگی، کیونکہ نبی علیہ السلام کا ارشاد ہے کہ نماز میں داخل جو ہے وہ تکبیر تحریمہ سے ہوا جائے اور نماز سے خروج تسلیم کے ساتھ، بس میرے سلام کے ساتھ، اور اعمال کا دار و مدار خواتم پر ہے، اس لیے تسلیم سے پہلے اگر کسی کا وضو ٹوٹ گیا وہ جائے جا کر وضو کرے، پھر آ کر دوبارہ اس نماز کو ادا کرے. وما علینا الا البلاغ، وصلی اللہ علی نبی محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.